Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على السلام حي على السلام على الفلاح حي على الفلاح أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اتلوا ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون جیسا کہ ہر احمدی جانتا ہے کہ چودہویں صدی میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق کا ظہور ہونا تھا جس نے ایک لمبے اندھیرے کے بعد اندھیرے زمانے کے بعد اللہ تعالیٰ کے وعدے کے مطابق آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیم کو دوبارہ دنیا میں قائم کرنا تھا. اس عاشق صادق اور مسیح مہدی کا ظہور ہوا اور ہم ان خوش قسمتوں میں سے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ اس مسیح مہدی کی بیعت میں آ کر اس کی جماعت میں شامل ہو جائیں. لیکن کیا اس بیعت میں آنے سے وہ مقصد پورا کرنے والے ہم بن جاتے ہیں جس کے لیے آپ مبعوث ہوئے تھے, یا یہ بیعت ہم پر ذمہ داری ڈالتی ہے, وہ ذمہ داریاں جن کو ہمارے آقا و مطاع حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم